अस्सलाम वालेकुम। फिर वो यस्रिब लौट आई। वहाँ एक लड़का हुआ जिसका नाम उन्होंने शाइबा रखा। इसके बाद कुछ साल बीत गए। फिर एक साल गर्मी में तिजारती काफिला चला तो साथ ही हाशिम भी गए। वहाँ शाम यानी सीरिया में एक जगह है गज़ा। वहाँ पहुंचकर उनका इंतकाल हो गया। अब सारे जिम्मा मुतालिब के हाथ में आ गया, क्योंकि ये उनके भाई थे। शाइबा मुतालिब का भतीजा था। ये यस्रिब में माँ के पास ही रह रहा था। जब मुतालिब को उनकी फिक्र हुई, फैसला किया भतीजे को मक्का लाएंगे। यही उनका ददेहाल था। यहीं बाप का पूरा परिवार था। मुत्तलिब इस मकसद से यस्रिब गए। भाभी सलमा से मुलाकात हुई तो बोले, मेरा भांटीजा बड़ा हो चुका है, हाथ पैर मजबूत हो चुके हैं, चाहता हूं अब उसे अपने पास ले जाऊं। तुम्हें मालूम ही है, हम कौम में खानदान की हैसियत से सबसे ऊंचे हैं। वहां वो इज्जत से रहेगा, यहां तो बेचारा परदेस में पड़ा है। सलमा, उसकी जुदाई मेरे लिए मौत है, लेकिन ये भी पसंद नहीं कि वो अपने बुजुर्गों से जुदा रहे। जरा पूछो, देखो उसकी क्या इच्छा है। मुत्तलिब ने भांटीजे से पूछा तो जवाब मिला, जब तक माँ की इजाज़त ना हो मैं कहीं नहीं जा सकता। सलमा ने मुत्तलिब की जिद देखी तो तैयार हो गई। कलेजे पर पत्थर रखकर इजाज़त दे दी। मुत्तलिब 3 दिन वहाँ मेहमान रहे। चौथे दिन शाइबा को साथ लेकर मक्का रवाना हुए। उस वक्त शाइबा की उम्र 8 साल थी। दोनों एक ही ऊँट पर सवार थे। मुत्तलिब आगे थे और शाइबा पीछे। मक्का में दाखिल हुए तो लोगों का गुमान हुआ कि ये मुत्तलिब का गुलाम है, कहीं बाहर से लेकर आ रहे हैं। देखते ही लोग पुकार उठे, मुत्तलिब गुलाम लाया। क्या तुमने अब्दुल मुत्तलिब यानी मुत्तलिब का गुलाम देखा? देखो ये है अब्दुल मुत्तलिब। मुत्तलिब ने इस तरह की आवाज़ें सुनी तो बोले, कुरैश वालों, तुम भी अजीब लोग हो। ये तो मेरा भतीजा है, बड़े भाई हाशिम का बेटा है। यस्रिब में था, वहाँ से लेकर आया हूँ। लेकिन ये नया नाम अब्दुल मुत्तलिब जो खुद ब खुद जुबानों पर आ गया, असल नाम पर छा गया। माँ ने उनका नाम शैबा रखा था और वो उन्हीं नाम से पुकारे जाते थे। लेकिन अब असल नाम किसी को याद न रहा और इसी वक्त से वो अब्दुल मुत्तलिब हो गए। मुत्तलिब का इंतकाल हुआ तो अब्दुल मुत्तलिब समझदार हो चुके थे, हाथ पांव मजबूत हो चुके थे और शरीर में ताकत आ चुकी थी। चचा का काम उन्होंने संभाल लिया। सिकाया और रिफादा उनके हाथ में आ गया। मुतालिब का इंतकाल हो गया तो अब्दुल मुत्तलिब समझदार हो चुके थे, हाथ पांव मजबूत हो चुके थे और शरीर में ताकत आ चुकी थी। चचा का काम उन्होंने संभाल लिया। सिकाया और रिफादा उनके हाथ में आ गए। आबादी में तो कुएं थे नहीं, जो कुछ थे मक्का के आसपास थे। उनमें भी कोई हज नहीं था जो कोई वहाँ हाजियों के लिए पानी कहीं से लाया जाता। काबे के पास कुछ हौज थे, उनमें भरा जाता। हौज़ों को बराबर भरते रहना, फिर जब तब उनकी सफाई करना एक समस्या थी। इसमें तरह तरह की कठिनाइयों का सामना होता। अब्दुल मुत्तलिब फिक्र में पड़ गए। जमजम कुएं के बारे में ये मशहूर था कि उसका पानी मीठा और मज़ेदार था, कभी सूखता भी नहीं। जितनी ज़रूरत होती हासिल हो जाता, ना कोई तकलीफ उठानी पड़ती, ना किसी तरह की परेशानी होती। अब्दुल मुत्तलिब को इसका ख्याल आ गया, जमजम को किसने पाटा और क्यों पाटा? अब्दुल मुत्तलिब ने कौम के बड़े बूढ़ों और जानकार लोगों से पूछा। पहले यहाँ जुरहुमी नामक कबीले की हुकूमत थी। उनका आखिरी राजा मुजाद जुरहुमी था। जब उसकी कौम बिगड़ गई और बनाव से ज्यादा बिगाड़ के काम करने लगी तो बनु खुज़ा इसे सहन न कर सके। उन्होंने जुरहुम को बेदखल करने का फैसला कर लिया। इसके लिए जंग के मैदान बनु खुज़ा के हाथ रहा। अब जुरहुम को यहाँ से जाना पड़ा। जाते समय मुजाज से और कुछ तो बनना पड़ा, परंतु काबे में जो भेंट और चढ़ावे थे जमजम के अंदर डाल दिए और ऊपर से जानकार लोगों ने जमजम का पूरा इतिहास बयान कर दिया। अच्छा, तो जब तक जमजम की खुदाई सफाई ना हो जाए, पहले की तरह फिर वो जारी ना हो जाए, उस समय तक हमें चैन से नहीं बैठना है, अब्दुल मुत्तलिब ने कहा। उन्हीं दिनों ऐसी हुआ कि रात में वे सो रहे थे। सोते ही में ये आवाज़ सुनी, जमजम की खुदाई कर डालो। ये रौबी आवाज़ आई और बराबर आती रही। इससे उनकी हिम्मत और बढ़ी। अतः खुदाई शुरू हो गई, लेकिन ये कोई आसान काम न था। जान तोड़ मेहनत करनी पड़ी, खून पसीना एक कर दिया, तब कहीं जाकर पानी निकला।
زمزم میں مزاز کی تلواریں بھی ملیں اور کعبہ کے چڑھاوے اور نذرانے بھی ملے۔ نذرانوں میں سونے کے 2 ہرن بھی تھے۔ عبد المطلب نے تلواروں سے کعبہ کے دروازے بنوائے اور ہرنوں کو ان کی اور رکھ دیا کہ کعبہ کی شوبھا بڑھے۔ زمزم کی کھدائی میں عبد المطلب تھک کر چور ہو گئے، جس کا دل پر کافی اثر ہوا اور تنہائی کا احساس بہت زیادہ ستانے لگا۔ اس وقت تک کیول ایک ہی اولاد تھی جس کا نام حارث تھا۔ انہوں نے منت مانی اور اللہ سے دعا کی، اے اللہ، اگر تم مجھے 10 بیٹے دے اور سب کے سب جوان ہو کر میرا ہاتھ بٹانے لگیں تو ایک کو تیرے نام پر قربان کروں گا۔ عبد المطلب کی یہ تمنا پوری ہوئی۔ اللہ نے ان کو 10 بیٹے دیے، سب پلے بلھے جوان ہوئے اور ان کا ہاتھ بٹانے لگے۔ اب منت پوری کرنے کا سمے آ گیا۔ عبد المطلب نے بیٹوں کو جمع کیا اور سارا قصہ سنایا۔ بیٹے بولے، ابا جان، ہم سب دل اور جان سے حاضر ہیں، جس کو چاہے قربان کر دیں۔ اچھا، تو الگ الگ تیروں پر اپنے اپنے نام لکھ لاؤ۔ باپ نے دل پر پتھر رکھ کر ان سب کو نردیش دیا۔ سب نام لکھ کر کعبے کے پاس لے گئے۔ عبد المطلب نے ان تیروں کو لیا اور کعبہ میں آگ، وہاں فال یعنی شکن نکالنے والے سے ملے اور اس کو بھی تیر دے دیے کہ معلوم کرے مورتیوں کے سردار ہبل کو کون پسند ہے۔ اس سمے مکہ میں رواج تھا، جب کوئی اہم کام سامنے ہوتا تو تیروں سے فال نکلواتے اور اس طرح دیوتاؤں کی مرضی معلوم کرتے۔ مہند یا پروہت تیروں کو لے جاتا اور دیوتاؤں کے سامنے ایک خاص طریقے سے پھراتا۔ جس تیر کا منہ دیوتا کی اور ہو جاتا سمجھتے بس وہی دیوتا کی پسند ہے اور پھر اسی کے انوسار کام کرتے۔ مہند نے عبد المطلب کے تیر ہبل کے پاس پھرائے تو چھوٹے بیٹے عبداللہ کا نام نکلا۔ عبداللہ عبد المطلب کے چہیتے بیٹے تھے، بھائیوں میں سب سے زیادہ پیارے تھے، لیکن کرتے کیا، مجبور تھے، ان کے بلی چڑھانے کے علاوہ کوئی راستہ نہ تھا کہ وہی ہبل دیوتا کو پسند تھی۔ عبد المطلب نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا، لے کر زمزم کے پاس آئے۔ وہاں بلی کی ویدی تھی، جس کو بھی کچھ قربان کرنا ہوتا وہیں لا کر کرتا، اس صاف اور نائلہ کے سامنے کہ یہ ان کی بڑی دیویاں تھیں۔ یہ خبر لوگوں کے دلوں پر بجلی بن کر گری اور جنگل کی آگ کی طرح سارے شہر میں پھیل گئی۔ جو جس حال میں تھا عبد المطلب کی طرف دوڑ پڑا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سارے لوگ جمع ہو گئے۔ جسے دیکھیے اس کی زبان پر یہ تھی، نہیں نہیں عبد المطلب، عبداللہ کی بلی ہرگز نہ دیجیے۔ عبد المطلب عجیب کشمکش میں پڑ گئے۔ میں تو منت مان چکا ہوں، منت پوری کرنا ضروری ہے، آخر میں کروں تو کیا کروں؟ عبد المطلب نے اپنی بے بسی ظاہر کرتے ہوئے کہا، اگر مال پران مولیہ بن سکے تو ہم راضی ہیں، اونٹ قربان کرنے سے کام بن جائے تو اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ سب کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں، سب کے ہونٹوں پر ایک ہی طرح کی بات تھی۔ لوگ بہت دیر تک سوچتے رہے، آپس میں صلاح کرتے رہے کہ کیا کریں۔ پھر طے ہوا یثرب کے نکٹ ایک جوتشی عورت ہے، گتھیاں سلجھانے میں وہ ماہر ہے، چل کر اس سے پوچھا جائے، ہو سکتا ہے کہ وہی اپائے سے یہ گتھی بھی سلجھ جائے۔ اسی کے گئے، اس عورت سے ملے، اس کو سارا حال بتایا۔ سب کچھ سن لینے کے بعد اس نے پوچھا، کسی قیدی کو چھڑانا ہو یا کسی اپرادھی کی جان بچانی ہو تو تم لوگ کتنا پران مولیہ دیتے ہو؟ 10 اونٹ، 10 اونٹ۔ سب لوگ ایک ساتھ بول پڑے۔ ایسا پرتیت ہو رہا تھا جیسے آشا کی کوئی کرن نکل آئی ہو۔ تو 10 اونٹ اور عبداللہ کے نام کی پرچی ڈالو، اگر اونٹوں کے نام کی پرچی نکل آئے تو ٹھیک ہے، ورنہ 20 اونٹ کر دو۔ اسی اگر پھر بھی عبداللہ کا نام نکلے تو 10 اور بڑھا دو۔ اسی طرح 10 بڑھاتے جاؤ یہاں تک کہ تمہارا رب مان جائے۔ لوگوں نے ایسا ہی کیا۔ 10 اونٹ اور عبداللہ کے نام کی پرچیاں ڈالیں تو عبداللہ کا نام نکلا، 10 بڑھا دیے، پھر عبداللہ کا ہی نام نکلا۔ لوگ اسی طرح 10 بڑھاتے رہے اور عبداللہ کا ہی نام نکلتا رہا۔ ادھر عبد المطلب کھڑے ونمرتا پوروک دعا میں لگے تھے، اے خدا، پران مولیہ قبول کر لے، اے رب، عبداللہ کی جان بچا لے۔ جب بڑھتے بڑھتے 100 اونٹ ہو گئے تو پرچی اونٹوں کے نام کی نکل آئی۔ اب کیا تھا، لوگ خوشی سے اچھل پڑے۔ عبد المطلب کو ہر طرف سے مبارکباد دی جانے لگی۔ مبارک ہو عبد المطلب، اللہ نے بیٹے کا فدیہ قبول کر لیا ہے۔ لیکن عبد المطلب کو ابھی اطمینان نہ ہوا۔ 2 بار اور چٹھی ڈلوائی کہ کوئی شک نہ رہ جائے، خدا کی مرضی کیا ہے صاف صاف معلوم ہو جائے۔ جب پوری طرح اطمینان ہو گیا
تو اونٹوں کی قربانی کی گئی اور وہیں چھوڑ دیے گئے کہ جو چاہے ان سے فائدہ اٹھائے۔